السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میٹھی چیزیں اور شہد بہت پسند تھا. سبحان اللہ. میرے چینل کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے. جزاک اللہ خیرہ.